अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान अज़्म व अमल के सिलसिले में आज हम देखेंगे कि रमज़ानुल मुबारक में रोज़े के अलावा और क्या ऐसा काम है कि जिसको करके हम बहुत सारी नेकियां और अपना वक्त बेहतरीन इबादत में लगा सकते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, तुम मेरा ज़िक्र करो मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। बंदा मोमिन कभी भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के ज़िक्र से गाफिल नहीं होता, हर मौके पर अपने रब को याद करता है। ख़ास तौर पर रमज़ानुल मुबारक में जब वो रोज़े से होता है, सारा दिन इबादत की हालत में होता है, तो उसका दिल ज़्यादा अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ माइल रहता है। वो हर हाल में अल्लाह को याद करता है। और जब हम कुछ वक्त शऊरी तौर पर याद करते हैं तो कुछ बाज़ फिर ऐसे लम्हे भी आते हैं कि गैर शऊरी तौर पर भी हमारी ज़बान पर अल्लाह का ज़िक्र जारी हो जाता है। कुरान मजीद में अक़ल वालों के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम, सूरत आले इमरान आयत नंबर 191। वो लोग जो उठते बैठते और लेटते हर हाल में अल्लाह को याद करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हाल में अल्लाह ताला का ज़िक्र करते और दूसरों को भी इसकी ताकीद करते। हज़रत अब्दुल्लाह बिन बसर से रिवायत है कि एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम के अहकाम तो मेरे लिए बहुत हैं, बस आप मुझे ऐसी बात बताइए जिसको मैं मज़बूती से पकड़ लूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरी ज़बान हमेशा अल्लाह के ज़िक्र से तर रहे। हर वक्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ज़िक्र करना, किसी भी हाल में, किसी भी मसरूफ़ियत में, आप घर का काम कर रहे हैं, आप गाड़ी चला रहे हैं, जब आपकी ज़बान फ़ारिग है, आपका दिमाग फ़ारिग है, तो उस वक्त में ख़वातीन घर के तमाम कामों के दौरान अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बेहतरीन तरीके से ज़िक्र कर सकती हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़िक्र करने से, जब बंदा ज़िक्र करता है तो शैतान भाग जाता है, और जब वो ख़ामोश होता है तो वो फिर शैतान इंसान के ऊपर हमला करता है और उसके दिल को गाफिल करता है। और जब बंदा अल्लाह का ज़िक्र करता है तो शैतान भाग जाता है। लिहाजा हमें रमज़ानुल मुबारक में शब व रोज़ अपनी ज़बान को अल्लाह के ज़िक्र से तर रखना है। सुबह शाम के अज़कार की पाबंदी करें, और इसी तरह घर के कामों, खुसूसन खाना बनाते वक्त, खाने की तैयारी करते वक्त, बर्तनों की सफाई के वक्त, कपड़े धोते वक्त, इस्त्री करते वक्त, जब इन सारे कामों में हमारी ज़बान फ़ारिग है तो हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ज़िक्र करते रहें। पैदल चलते हुए भी और गाड़ी में भी ज़िक्र इलाही करें। ज़िक्र एक जामे लफ्ज़ है जिसमें अल्लाह की तस्बीह, सुबहान अल्लाह, तहमीद, अल्हम्दुलिल्लाह, तकबीर, अल्लाहु अकबर और तहलील, ला इलाहा इल्लल्लाह सब शामिल हैं। सुबहान अल्लाह कहने से ज़मीन और आसमान भर जाते हैं। सैयदना अबू मालिक हारिस बिन आसिम अशरी से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह कहने से ज़मीन और आसमान की सारी फ़िज़ा भर जाती है। यहाँ पर मैं कुछ छोटे छोटे अज़कार आपको ऐसे बताऊँगी कि जिनमें से ज़्यादातर हमें याद हैं, लेकिन उनकी फ़जीलत मालूम ना होने और
ہمیں عادت نہ ہونے کی وجہ سے اور ذکر کی فضیلت معلوم نہ ہونے کی وجہ سے ہم اپنا بہت سارا وقت اور بہت سارے نیکی کے مواقع ضائع کر دیتے ہیں۔ لہٰذا یہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کن اذکار کا بہت زیادہ اجر و ثواب بتایا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے دن میں 100 مرتبہ کہا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ سب کو کلمہ یاد ہے، کوئی دن میں 100 بار اس کو پڑھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو 10 غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب ملے گا، اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جائیں گی، اس کی 100 برائیاں معاف کر دی جائیں گی، اور اس دن شام تک وہ شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا، اور روز قیامت اس سے افضل عمل کوئی نہ لائے گا مگر وہ شخص جس نے یہی کلمہ اس شخص سے زیادہ بار کہا ہوگا، اور جس نے دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ، کتنا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، اس ذکر کو 100 مرتبہ صبح پڑھا تو اس کی خطائیں معاف کر دی جائیں گی، خواہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر کیوں نہ ہوں۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحیح احادیث ہے جو صحیح مسلم سے میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے سبحان اللہ کہا اس کے لیے 20 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، جس نے اور اس کی 20 برائیاں مٹا دی جاتی ہیں، اور جس نے اللہ اکبر کہا اس کے لیے بھی اسی طرح ہے، اور جس نے لا الہ الا اللہ کہا اس کے لیے بھی اسی طرح ہے۔ یہ صحیح ترغیب و ترہیب کی روایت ہے۔ سیدنا سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی ہر دن 1000 نیکیاں کرنے سے عاجز ہے؟ آپ کے پاس بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے کسی نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے کوئی آدمی 1000 نیکیاں ایک دن میں کیسے کر سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی 100 مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے، صرف سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ 100 بار کہتا ہے، اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھی جاتی ہیں اور اس کی 1000 خطائیں مٹا دی جاتی ہیں۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی تم میں سے صبح کرتا ہے تو اس کے ہر جوڑ پر صدقہ لازم ہے، ہر جوائنٹ پر، ہڈیوں کے جوڑوں پر، ہر جوڑ پر صدقہ لازم ہے، اور جو کہے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر کہنا، یہ صدقہ ہے، اور یہ اس کے جوڑوں کا صدقہ ادا ہو جاتا ہے۔ نیکی کا حکم دینا صدقہ ہے اور برائی سے روکنا صدقہ ہے۔ سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، کون سا کلام افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ نے اپنے فرشتوں اور اپنے بندوں کے لیے چنا، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ۔ تمام مخلوق کے رزق کی کنجی کس ذکر میں ہے؟ ہم سب لوگ رزق کے لیے پریشان رہتے ہیں، مال کے لیے پریشان رہتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام کی وفات کا جب وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے سے فرمایا، میں تمہیں ایک وصیت کر رہا ہوں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے، اور وہ کیا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ، تم اس کا کثرت سے ذکر کرتے رہنا، سبحان اللہ و بحمدہ، اس کا ورد کرتے رہنا، یہ ہر چیز کی نماز ہے اور اس کے ذریعے مخلوق کو رزق دیا جاتا ہے۔
تو رزق کی تنگی میں سبحان اللہ و بحمدہ کا کثرت سے ورد کریں، اس کے ذریعے زمین کی مخلوقات کو رزق دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کثرت سے استغفار کرنا چاہیے، کیونکہ استغفار کے بھی بہت فائدے ہیں، اور ہم انشاءاللہ اگلے لیکچر میں رمضان المبارک مغفرت اور بخشش کا مہینہ اس کے بارے میں دیکھیں گے، اور اس کے اذکار بھی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں بتائے جائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔